أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم تفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. جانتے ہیں اوپر اوپر دنیا کے جینے کو اور وہ لوگ آخرت کی خبر سے غافل ہیں، کیا دھیان نہیں کرتے اپنے دل میں کہ اللہ نے جو آسمان و زمین بنائے ہیں اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے وہ ٹھیک ہے، ساتھ کر اور وعدے کے مطابق بنایا ہے، اور بہت سے لوگ اپنے رب کے ملنے کو نہیں مانتے، کیا انہوں نے سیر نہیں کی ملک میں جو دیکھتے کہ کیسا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں، وہ ان سے زیادہ زور آور تھے اور انہوں نے زمین کو جوتا تھا اور اس کو بسایا تھا یعنی آباد کیا تھا ان کے بسانے سے زیادہ، اور آئے ان کے پاس ان کے رسول کھلے احکام لے کر، تو اللہ ان پر ظلم کرنے والا نہیں تھا لیکن یہ لوگ اپنا برا کیا کرتے تھے، پھر برا ہوا انجام برا کرنے والوں کا، اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلاتے تھے اور اس کے مذاق اڑایا کرتے تھے. یعنی یہ لوگ دنیوی زندگانی کی ظاہری سطح کو تو جانتے ہیں، یہاں کے آسائش و آرائش، کھانا پینا، پہننا اوڑھنا، بونا جوتنا، پیسہ کمانا، مزے اڑانا، بس یہی ان کے علم اور تحقیق کی انتہا ہے اور یہی ان کی جولان گاہ ہے. اس کی خبر ہی نہیں کہ زندگی کے بعد ایک دوسری زندگی کا راز چھپا ہوا ہے، جہاں پہنچ کر اس دنیوی زندگی کے پہلے تمام سارے مزے بھلے برے وہ سب سامنے آ جائیں گے. ضروری نہیں کہ جو شخص یہاں خوشحال نظر آتا ہے وہاں بھی خوشحال رہے، بھلا آخرت کا معاملہ تو دور ہے. یہی دیکھ لو کہ ایک شخص یا ایک قوم کبھی دنیا میں عروج حاصل کر لیتی ہے لیکن اس کا آخری انجام ذلت و ناکامی کے سوا کچھ نہیں ہوتا. عالم کا اتنا زبردست نظام اللہ تعالیٰ نے بیکار نہیں بنایا، کچھ اس کا مقصد ضرور ہے، وہ آخرت میں نظر آئے گا. ہاں یہ سلسلہ ہمیشہ سے چلتا رہا تو ایک بات تھی، لیکن اس کے تغیرات اور احوال میں غور کرنے سے پتہ لگتا ہے اس کی کوئی حد اور انتہا ضرور ہے. لہذا ایک وعدہ مقررہ پر یہ عالم فنا ہوگا اور دوسرا عالم اس کے نتیجے کے طور پر قائم کیا جائے گا. یہ سمجھتے ہیں کبھی خدا کے سامنے جانا ہی نہیں ہے، جو حساب و کتاب دینا پڑے. بڑی بڑی طاقتیں اور قومیں، مثلا عاد، ثمود، جنہوں نے زمین کو جوت کر لالہ گلزار بنایا تھا، اسے کھود کر چشمے اور کانیں نکالی، ان منکرین سے بڑھ کر تمدن کو ترقی دی گئی، لمبی عمریں پائی اور زمین کو ان سے زیادہ آباد کیا، وہ آج کہاں ہیں؟ جب اللہ کے پیغمبر کھلے نشان اور احکام لے کر آئے اور انہوں نے تکذیب کی تو کیا نہیں سنا کہ ان کا انجام کیا ہوا، کس طرح تباہ و برباد کر دیے گئے. ان کے ویران کھنڈرات آج بھی ملک میں چل پھر کر دیکھے جا سکتے ہیں. کیا ان میں ان بے فکروں کے لیے کوئی عبرت کا سامان نہیں ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں ظلم کا امکان نہیں. ہاں یہ لوگ خود اپنے ہاتھوں سے اپنے جڑوں پر کلہاڑی مارتے ہیں،
اور وہ کام کرتے ہیں جن کا نتیجہ بربادی کے علاوہ اور کچھ نہیں. ورنہ اللہ تعالیٰ کے عدل و رحم کی کیفیت تو یہ ہے کہ بے رسول بھیجے اور بغیر پورے طرح و شہر کیے کسی کو پکڑتا بھی نہیں. وہ نتیجہ تو دنیا میں دیکھا, پھر آخرت میں تکذیب و استہزاء کی جو سزا ہے وہ الگ رہی. موجودہ اقوام کو چاہیے گزشتہ قوموں کے احوال سے عبرت پکڑیں, کیونکہ ایک قوم کو جن باتوں پر سزا ملی سب کو وہی سزا مل سکتی ہے. سب کی فنا ایک کی فنا سے سمجھ میں آ سکتی ہے, اور سب کی سزا بھی ایک کی سزا کو دیکھ کر سمجھی جا سکتی ہے. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا, یہ مشرکین اور اللہ کے ذات اقدس کا انکار کرنے والے یا نفس کی غلامی کرنے والوں سے خطاب ہے. لیکن ہمیں بھی اس آیت میں غور و فکر کرنا چاہیے. سادے الفاظ میں آیت کا مفہوم یہ ہے کہ دنیا کے معاملے میں تو بڑے ہوشیار ہیں اور آخرت کے معاملے میں بڑے بھولے بنتے ہیں. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا, یہ دنیا کے اوپری اوپری نظام کو تو خوب اچھی طرح جانتے اور آخرت سے غافل ہے. چنانچہ آپ دیکھیں جو آدمی بھولا بھالا جاہل جان پڑھ اپنے آپ کو کہتا ہے دنیا کے معاملے میں کیسا چوکنا ہے, اس کو پیسے سے پیسہ کمانا, دنیا کے مال و منال کو جمع کرنا تو سمجھ میں آ گیا لیکن آخرت سمجھ میں نہیں آئی. اللہ فرماتے ہیں یہ لوگ خود اپنے جانوں میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین و آسمان کائنات جو کچھ ان کے درمیان میں ہے وہ نہیں پیدا کیا مگر حق کے ساتھ ٹھیک ٹھیک اور مقررہ وعدے کے مطابق. لیکن اکثر لوگ اپنے رب کی ملاقات کا یقین نہیں رکھتے. اسلام کے بنیادی عقائد میں تین باتیں ہیں جس میں عقیدہ آخرت ہے, اور قرآن مجید میں توحید کے ساتھ اس پر بہت زیادہ زور دیا گیا کیونکہ یہ بنیادی عقیدہ ہے. اگر کوئی آدمی یوں سمجھے کہ میں پیدا ہوا مٹی میں مل کر مرنے کے بعد مٹی بن جاؤں گا, نہ حساب کتاب, نہ جزا سزا, نہ جنت نہ جہنم, تو وہ کیوں اعمال کرے گا. یہی عقیدہ ہے جو انسان کو اعمال صالحہ پر ابھارتا ہے. اور اسی لیے فرمایا کہ معاش کے معاملے میں تو لوگ بڑے ہوشیار ہیں, یعنی روپیہ پیسہ کمانا, روزی روٹی کمانا, لیکن معاد یعنی جہاں جا کر لوٹنا ہے اور جو ابدی اور دائمی زندگی, اس سے بڑے غافل ہیں. لہذا اس کو سمجھانے کے لیے ارشاد فرمایا ذرا اللہ کے کائنات میں سیر کرو, چلو پھرو, دیکھو تم سے پہلے جو قومیں اور امتیں گزری ہیں وہ مال میں بھی, طاقت میں بھی, جسہ میں بھی, کھیتی باڑی کرنے میں, روپیہ پیسہ کمانے میں, زمین کھود کھود کر کانے نکالنے میں, ڈیل ڈول میں تم سے زیادہ مضبوط تھے. کیونکہ مشرکین مکہ تجارت کے سفر کے لیے ملک شام وغیرہ جایا کرتے تو راستے میں قوم عاد, قوم لوط کے کھنڈرات اور ٹوٹے پھوٹے بستیاں ان کو نظر آتی تھیں, اور یہ چیزیں خود اپنے زبان حال سے چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی کہ دیکھو آخرت سے غفلت برت کر دنیا کو مقصد بنانے والوں کا کیا کچھ انجام ہوا. کہتے ہیں نا کہ مصیبت کا بھی ایک مقصد ہے دنیا کے حوادث میں, مصیبت کا بھی ایک مقصد ہے دنیا کے حوادث میں کہ ایک ٹھوکر لگے اور آدمی ہوشیار ہو جاوے. تو اللہ کے اس کائنات میں چل پھر کر دیکھو کہ جھٹلانے والوں کا کیسے انجام ہوا. ہم بھی کبھی قبرستانوں پر سے گزریں تو ذرا غور و فکر کریں کہ اللہ کے کیسے کیسے بندے تھے جو مال میں, دولت میں, عہدوں اور کرسیوں میں ہم سے بڑے ہوئے تھے, آج اپنے قبروں میں آرام کر رہے ہیں. مستقل و قبرستان جان لاک ڈاؤن کے درمیان میں کرونا کے اندر مرنے والی میتوں کو دفن کیا گیا. کبھی کبھار وہاں سے گزرے تو ذرا غور کریں کہ اللہ کے بندے اللہ کی رحمت کو پہنچ چکے. ہمیں اللہ نے تھوڑا سا موقع دیا ہے, اس موقع سے ہمیں بھی کچھ عبرت حاصل کر لینی چاہیے. چنانچہ یہی وہ چیزیں ہیں جو انسان کو اعمال صالحہ پر محمس کرتی ہیں. کان اشد منہم قوۃ, اللہ فرماتے طاقت میں بھی, اور زمین کو جوت کر اس کو لال و گوہر بنانے, اس سے اناج اگانے میں تم سے زیادہ بڑے ہوئے تھے. اور جتنا دنیا کو انہوں نے آباد کیا تم اتنا آباد نہیں کر سکتے, بلکہ تم سے زیادہ انہوں نے اس کو آباد کیا تھا. حالانکہ ان کے پاس بے رسول آئے لیکن انہوں نے ان کی تکذیب کی کہ اللہ اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے, لیکن لوگ یہ اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں. اللہ اگر ظالم ہو تو انصاف کی توقع کس سے, اور اللہ کو
ظلم کرنا ہی مقصود ہوتا نعوذ باللہ، تو پھر اللہ تعالیٰ بغیر رسول کے بھیجے کے، بغیر کتاب کے بھیجے کے انسان سے اعمال کا مطالبہ کرتے، انہیں کرنے پر ہلاک کر دیتے، لیکن اللہ نے ایسا نہیں فرمایا، بلکہ کتاب بھی دی اور صاحب کتاب بھی، کتاب سے مراد آسمانی صحیفے اور قرآن، تورا، زبور وغیرہ ہے، اور صاحب کتاب سے وہ انبیاء کرام جن پر یہ کتابیں نازل ہوئی، انہوں نے اس کتاب کو ہمیں سمجھایا. اب اتنا سمجھانے کے بعد بھی اگر کوئی نہیں مانتا تو پھر اللہ ظالم کیسے ہو سکتے ہیں؟ بلکہ ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، اللہ تو اپنے بندوں پر بڑے شفیق و مہربان ہیں، بلکہ اللہ کے رحم و کرم کا کیا کہنا کہ ہم تو مائل بہ کرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں. اللہ فرماتے ہیں، علامہ اقبال نے اس کی ترجمانی کی ہے کہ ہم تو کرم کرنے کے لیے مائل ہیں لیکن کوئی سائل یعنی مانگنے والا ہی نہیں ہے. ہم تو مائل بہ کرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں. راہ دکھلا میں کسے، کوئی راہ رو منزل ہی نہیں. راستہ کس کو بتلائیں؟ کوئی منزل پر چلنے والا ہو تو ہم اس کو راستہ بتلائیں گے. تو اللہ نے ان کے پاس رسول بھیجے جو واضح احکام اور کھلی نشانیاں، دلائل و معجزات لے کر آئے تھے. اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا لیکن اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں. اور جب اللہ کے پاس پہنچیں گے تو پھر فائنل رزلٹ کیا ہوگا اس کو بتلا دیا گیا. جن لوگوں نے برائی کی اس کا انجام بھی برا ہوگا، کیونکہ انہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا اور اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے. اب اپنے آنکھوں سے دیکھ کر یقین آئے گا، لیکن اب اس وقت کا یقین کرنا ان کے لیے کچھ کارآمد ثابت نہیں ہوگا. اس کی مثال تو ایسے ہی ہے جیسے کوئی اسٹوڈنٹ امتحان کے اندر فیل ہونے کے بعد کافی افسوس ملتے ہوئے کہے، کاش میں وقت کے اوپر اگر محنت کر لیتا، تیاری کرتا تو یہ برے دن دیکھنے کی مجھ کو نوبت نہیں آتی. لیکن اب پچھتانے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس وقت کے آنے سے پہلے آخرت کی صحیح فکر ہم تمام کو نصیب فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.